بطور انسان ہم پڑھ رہے ہیں یونیورسٹیوں میں اور سکولوں میں اور کالجز میں اور بڑے بڑے اداروں میں، اس سب کو اللہ کہتا ہے هل عندكم من علم فتخرجوه لنا، کوئی تمہارے پاس علم ہے تو اپنے اللہ کو دکھاؤ. ان تتبعون الا الظن وان انتم الا تخرصون، تمہارے پاس صرف اندازے ہیں، گمان ہیں، اٹکل پچو ہے اور تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. آج تک دنیا کے انسان وحی کے بغیر جانور ہیں، اور آج کی دنیا چونکہ دین سے برگشتہ ہو چکی ہے، چاہے وہ مسلم ہیں چاہے غیر مسلم ہیں، تو بالکل جانور والی. ان ہم الا کل انعام اولئک کل انعام بل ہم اضل، دنیا کے انسان جانور بن چکے ہیں، جانوروں سے بھی بدتر ہیں، نہ اللہ کو جانتے ہیں. مسلمان اللہ کو جان کے اس کی مانتے نہیں، اپنے نبی کو جان کر اس کے پیچھے نہیں چلتے، وہ بھی مال کے پیچھے دوڑ رہے ہیں اور باقی دنیا بھی مال کے پیچھے دوڑ رہی ہے، اور سب نے موت کے بعد کی زندگی کو بھلایا ہوا ہے. میرے عزیزو بھائیو اور دوستو، انسان کو اپنے ذاتی علم سے یہ کبھی بھی پتہ نہیں چلا آج تک کہ اس کائنات کا بنانے والا کون ہے. یہ کتنا بڑا سوال ہے کہ یہ سب کچھ کس نے بنایا ہے. آسمانی علم کو ایک طرف کر دیں اور انسان جو اپنے علم سے سیکھا ہے وہ آج تک یہ نہیں جان سکا کہ یہ کائنات کس نے بنائی ہے. پہلی بات. دوسرا سوال، کیوں بنائی ہے؟ یہ علم بھی انسان کے پاس کوئی نہیں. تیسرا سوال، میں کیوں پیدا ہوا؟ میں نے تو کوئی درخواست پیش نہیں کی تھی کہ مجھے پیدا کیا جائے، تو میں کس طرح پیدا ہوا، مجھے کس نے پیدا کیا؟ چوتھا سوال، موت کیا چیز ہے؟ ایک دم ہم مر جاتے ہیں، کوئی تھوڑی عمر، کوئی زیادہ عمر، کوئی بہت تھوڑی عمر، کوئی بہت زیادہ عمر، موت آگے پیچھے اپنا کام کر رہی. یہ موت کیا چیز ہے؟ اس کا کوئی جواب نہیں. موت کے بعد کیا ہوگا، اس کے بارے میں بالکل اندھیرا ہے، کچھ نہیں جانتے کیا ہوگا. ان سارے سوالوں کا جواب دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنا علم دے کر انبیاء کو بھیجا. نبیوں کے پاس اس کا جواب اللہ کی طرف سے موجود ہے، تھا. ابھی کچھ سال پہلے بہت بڑا سائنسدان مرا ہے، اسٹیفن ہاکنگ. تو اس نے یہ نیوٹن نے یہ نظریہ پیش کیا تھا کہ اس کائنات کو چار طاقتیں چلا رہی ہیں. تو 1976 میں عبدالسلام تھا پاکستان کا سائنسدان، اور دو امریکن سائنسدان تھے، انہوں نے یہ ثابت کیا کہ اس کائنات کو تین طاقتیں چلا رہی ہیں، چار نہیں. تو ان کو نوبل پرائز ملا تھا تینوں کو. اسٹیفن ہاکنگ نے یہ ثابت کیا کہ اس کائنات کو ایک طاقت چلا رہی ہے. تو لوگوں نے اس سے پوچھا وہ طاقت اللہ ہے؟ کہ نہیں، اللہ نہیں ہے، یہ انسانی علم کی بے بسی ہے. تو انہوں نے پوچھا کیوں، اللہ کیوں نہیں؟ کہ اگر اللہ کا تصور لائیں گے تو پھر ترقی رک جائے گی. تو یہ جہالت کی انتہا ہے، جو جس میں ایک بہت بڑا طبقہ پہلے بھی تھا، آج بھی ہے، آئندہ بھی رہے گا. ان کا ہے کہ یہ سب کچھ خود بخود بن گیا ہے اور یہ ایسے ہی چلتا رہے گا. کچھ کہتے ہیں کہ یہ خود بخود بنا ہے اور یہ ایک دن مٹ جائے گا، یہ بھی ہے، ختم ہو جائے گا.
تو یہاں انسانی بے بسی نظر آتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے علم کے بارے میں کہتا ہے واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا، تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، جاہل تھے. چڑیا کے بچے کو الگ کمرے میں بند کر دو، کسی چڑیا کی آواز نہ سنے تو وہ چوں چوں کرے گا. انسان کے بچے کو الگ رکھ دو اور کسی سے نہ ملے، وہ گونگا ہو جائے گا، اس کی کوئی زبان نہیں ہوگی، کیونکہ سننے سے سیکھتا ہے. وہ سنتا نہیں تو وہ گونگا ہوتا ہے. آنکھوں پہ ایسے پردہ لگا دو اور کچھ عرصہ وہ لگا رہے بچہ، تو ہٹاؤ گے تو وہ اندھا ہوگا. باقی ساری چیزوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدائشی علم ان کو دیا ہے، اور ہمیں جاہل پیدا کرتا ہے. پھر ہر انسان کوشش کرتا ہے، محنت کرتا ہے، علم حاصل کرتا ہے، تو وہ کتنا کو کر لیتا ہے، تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، کہ جو بھی تم نے علم حاصل کیا سائنس کا، دنیا کا، دین کا، اشیاء کا، مادے کا، جو بھی تم نے علم حاصل کیا ہے وہ بہت تھوڑا ہے. الا قلیلا وما اوتیتم، جو تمہیں دیا گیا اللہ نے دیا ہے، تم نے خود نہیں لیا، اللہ نے دیا. اللہ ایک دماغ کا پرزہ ہلا دے، وہ کپڑے اتار کے ناچنے لگ جائے گا، ننگا ہو جائے گا. اور پھر جو علم ہمارے پاس ہماری محنتوں سے ہے، اس کے بارے میں اللہ کہتا ہے قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا، کوئی تمہارے پاس علم ہے جو تم مجھے دکھاؤ. جو بطور انسان ہم پڑھ رہے ہیں یونیورسٹیوں میں اور اسکولوں میں اور کالجز میں اور بڑے بڑے اداروں میں، اس سب کو اللہ کہتا ہے هل عندكم من علم.